سونا آج بھی 1200 روپے سستا ہو گیا۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جولر ایسوسی ایشن کے مطابق آج سونے کی فی تولہ قیمت 1200 روپے کم ہوئی ہے، جس کے بعد نئی قیمت 2,41,100 روپے ہو گئی ہے۔ جولرز ایسوسی ایشن کے مطابق 10 گرام سونا 943 روپے سستا ہو کر 2,06,790 روپے میں فروخت ہو رہا ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق عالمی صرافہ مارکیٹ میں سونے کی قیمت 12 ڈالر کم ہو کر 2,337 ڈالر فی اونس۔ واضح رہے کہ گزشتہ روز بھی ملک میں سونے کی فی تولہ قیمت میں 1200 روپے کی کمی ہوئی تھی۔